بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ناظرین، اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ جس موضوع پر بات کریں گے وہ یہ ہے کہ خیال کیا ہے اور اس کا ہماری زندگی سے کتنا گہرا تعلق ہے، کیونکہ خیال کے بغیر ہماری زندگی کا ہر لمحہ نامکمل ہے۔ آج ہم خیال کے بارے میں غور و فکر کریں گے۔ خیال کیا ہے؟ خیال کن مراحل سے گزر کر ہمارے ذہن تک پہنچتا ہے؟ ماورائی لہر، اطلاع، وہمہ، خیال، تصور، احساس، خد و خال کے ساتھ اظہار کیا ہے؟ ایک سائنسدان کو کوئی چیز ایجاد کرنے کا خیال کہاں سے آتا ہے؟ اور کیا یہ سائنسدان کا اپنا ذاتی وصف ہے؟ کیا خیال آنے کے بغیر ہم کوئی کام کر سکتے ہیں؟ کون سی ایسی ہستی ہے جس کو ہر لمحہ ہماری فکر رہتی ہے؟ خیال کیا ہے؟ ایک ماورائی لہر ہے، ایک روشنی ہے، ایک اطلاع ہے۔ خیال کن مراحل سے گزر کر ہم تک پہنچتا ہے؟ خیال عالم نور سے لوح محفوظ پر نقش ہوتا ہے، پھر لوح محفوظ سے ماورائی لہر کی شکل میں ہمارے ذہن تک پہنچتا ہے۔ آنے والی اطلاع، پہلے وہمہ، پھر خیال، پھر تصور، پھر احساس، پھر اس کے بعد مادی خد و خال کے ساتھ آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہے۔ اب ہم جانیں گے کہ اطلاع، وہمہ، خیال، تصور، احساس، خد و خال کے ساتھ مظہر کیا ہے۔ اطلاع کے نزول سے دماغ کے اوپر ہونے والا ہلکا سا دباؤ وہمہ کہلاتا ہے، شعور اس کی گرفت نہیں کر سکتا۔ دباؤ میں گہرائی سے حواس میں ہلکا سا ارتعاش پیدا ہوتا ہے اور ذہن پر لہروں سے بنی تصویر کا ہلکا سا حاکہ بن جاتا ہے، اس کو خیال کہتے ہیں۔ روشنیوں کے نزول میں مزید گہرائی سے نقش و نگار نمایاں ہونے لگتے ہیں اور ذہن اس کی طرف متوجہ ہونے لگتا ہے، اس کیفیت کو تصور کہتے ہیں۔ تصور میں گہرائی پیدا ہونے سے احساس، حواس پیدا ہو جاتے ہیں۔ احساس کے اندر رنگینی شے کو خد و خال کے ساتھ مظہر بنا کر سامنے لے آتی ہے۔ الحمدللہ، آج ہم نے غور و فکر کیا کہ خیال کیا ہے اور خیال کتنے مراحل سے گزر کر ہم تک پہنچتا ہے۔ بڑی سے بڑی اور چھوٹی سے چھوٹی چیز کی اطلاع بھی اتنے مراحل سے گزر کر ہم تک پہنچتی ہے۔ اطلاع کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ جب کسی چیز کا، کسی کام کا خیال آتا ہے پھر ہم کرتے ہیں۔ سائنسدان کسی چیز کو خود ایجاد نہیں کر سکتے، انہیں یہ خیال اللہ کی ذات کی طرف سے ہی آتا ہے، تب وہ اس کو بناتے ہیں۔
उनका कोई जाती वसत नहीं है। भूख प्यास सोना जागना उठना बैठना कहीं जाना कहीं से आना किसी को देना किसी से लेना ये हर काम हम इतला आने के बाद करते हैं। कौन सी ऐसी हस्ती है जो ये सब कुछ बता रही है? है इंसान तू देख वो जात किस हद तक तुझसे प्यार करती है कि भूख तुझे लगी है प्यास तुझे लगी है सोना तुमने है जागना तुमने है बैठना तुमने है उठना तुमने है कहीं जाना तुमने है कहीं से आना तुमने है और तुझे इतला वो जात दे रही है। ऐ इंसान तू देख कौन किसी को इतना प्यार करता है कौन किसी का इतना ख्याल रखता है। ये दुनिया तेरा एक ऐब देखकर तुझे अपनी नजरों से गिरा देती है वो जात तेरे लाखों ऐब देखकर भी तुझे अपनी रहमत में छुपा लेती है। ऐ इंसान फिर क्यों नहीं तू इस जात से प्यार करता क्यों इसकी बारगाह में सजदा रेजी नहीं करता। ऐ बंदे सोच अगर तू किसी से इतना प्यार करे और आगे से वो इस तरह ना मिले तो तुझे कितनी तकलीफ होती है। इसी तरह तेरे रब को भी बहुत तकलीफ होती है बहुत दुख होता है लेकिन फिर भी वो तुझसे प्यार करता है वो तुझसे प्यार करता है।